اسلام علیکم، دس از سلمان۔ ہمارے پاس نیٹ پر یہ آرٹیکل ہے، یہ اس کا گلا ہے، تھریڈ ورک کے ساتھ ہے اور اسٹون ورک اور پنچ پرل کا کام کیا ہوا ہے۔ یہ اس کا دوپٹہ ہے، فور سائڈ بارڈرز اور اس کے ہیوی ٹسلز۔ یہ آپ لوگ ٹسلز کی کوالٹی چیک کر لیں، یہ اس کے ہوں گے۔ یہ اس کی شرٹ آ گئی، ٹھیک ہے، اس پہ اس طرح کا کام کیا ہوا ہے۔ صحیح، یہ اس کی شرٹ آ گئی اور یہ آ گئی اس کی سلیوز، ون یارڈ فل، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو جگہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں نا، یہ والی، تو یہاں آئے گی یہ والی پیچ، ٹھیک ہے۔ یہ سلک کا ٹراؤزر اور سلک کے ٹراؤزر کے لیے پیچ، کافی ہیوی پیچ ہے، ایمبرائڈری ورک کے ساتھ، پنچ پلس کے ساتھ۔ یہ اس کی آ گئی بیک، ٹھیک ہے۔ کمپلیٹ ہو گیا آرٹیکل، تھینک یو سو مچ۔